نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو گزشتہ کچھ باتیں نکاح کے سلسلے میں عرض کی گئی تھیں قرآن مجید میں اللہ تعالی نے پارے چار کے اخیر سے ایک مضمون بیان فرمایا ہے جس میں ان رشتوں کا ذکر ہے جن رشتوں میں نکاح جائز نہیں ہے ان کی تفصیل ذکر کی گئی ہے برسبیل تذکرہ اس میں سے ایک چیز اس وقت ذکر کر رہا ہوں کیونکہ اس کی واقفیت لوگوں میں کم ہے وہ ہے وہ رشتے جو دودھ کی وجہ سے ماں کا دودھ پینے کسی خاتون کا دودھ پینے کی وجہ سے قائم ہو جاتے ہیں یہ مسئلہ بہت اہم ہے اس کو جاننا چاہیے اور ناواقفیت سے بعض وقت بڑی خرابیاں پیدا ہو گئی ہیں مثلا اگر کسی بچے نے اپنی ماں کے علاوہ کسی اور عورت کا دودھ جو دودھ پینے کی عمر ہے 2-2.5 سال کی پیدائش کے بعد اس عمر میں اس نے کسی اور عورت کا دودھ پیا اس نے صحت کی خرابی یا کسی اور وجہ سے اور اس میں کوئی شرعاً ممانعت نہیں ہے اور بعض اچھے مقاصد کے لیے ایسا عربوں میں بھی کیا جاتا تھا یہاں بھی بعض وقت بیماری وغیرہ کی وجہ سے ضرورت پیش آتی ہے جیسے ماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے دودھ نہیں ہے تو پھر کسی اور رشتہ دار یا غیر رشتہ دار کسی اور خاتون کا دودھ بچے کو پلا دیا گیا کیونکہ بچے کے لیے اس سے بہتر مفید کوئی اور چیز نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دودھ پینے کے لیے قبیلہ بنو سعد کی ایک خوش نصیب اور پاکیزہ خاتون حضرت حلیمہ کے حوالے کیا گیا تھا چونکہ وہ قبیلہ سعد کی ہیں اس وجہ سے ان کو سعدیہ بھی کہا جاتا ہے حضرت حلیمہ سعدیہ انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا اور وہاں پر حضور نے بچپن کا وقت گزارا قبیلہ بنو سعد میں تو بہرحال بات جو عرض کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ کسی بچے نے اپنی ماں کے علاوہ کسی اور کا دودھ پیا تو وہ اس کے لیے ماں کے درجے میں ہو گئی رضاعی ماں ہے وہ اور اس عورت کی جتنی بچیاں ہیں وہ اس بچے کے لیے سگی بہنوں کی طرح ہو گئیں اور اس کے علاوہ بھی باقی تمام رشتے قائم ہو جائیں گے یعنی اس عورت کے جتنے بیٹے ہیں وہ اس بچے کے لیے سگے بھائی کی طرح ہو گئے لہذا اس عورت کے بچوں کی جو اولادیں ہیں وہ اس دودھ پینے والے بچے کے لیے سگے بھانجوں اور بھتیجیوں کے حکم میں خالہ کا دودھ پیا ہے تو خالہ کی جتنی بیٹیاں ہیں وہ سگی بہنوں کی طرح ہو گئیں خلیری بہن نہیں رہی ہیں وہ ایک طرح سے خلیری بہن ہونے کے ساتھ وہ دودھ کے رشتے سے دودھ شریک ہونے کی وجہ سے سگی بہن کے درجے میں ہو گئی ہیں لہذا اب خلیری بہن ہوتی تو نکاح ہو سکتا تھا لیکن خالہ کا دودھ پیا تو اب اس خالہ کی بیٹیوں سے نکاح نہیں ہو سکتا اس کا یہ اگرچہ کہ موضوع سے متعلق نہیں ہے مگر چونکہ بہت ضروری بات تھی اور ذہن میں آئی کیونکہ ایسے کئی واقعات ہمارے علم میں آ چکے ہیں کہ لوگ ناواقفیت کی وجہ سے اس معاملے میں خلاف ورزی کے مرتکب ہو گئے
या बहुत उसके करीब पहुंच गए और बाद में जब मालूम हुआ तो बहुत दुश्वार हुआ उनको इसको छोड़ना, तो इस वजह से मैंने मसले को जिक्र कर दिया। बहरहाल जो बात असल अर्ज कर रहा हूं वह यह है कि अल्लाह ताला ने उन रिश्तों के जिक्र के बाद फिर आगे फरमाया कि इनके अलावा जो तुम्हारे लिए हराम करार दी गई हैं औरतें, इनके अलावा बाकी औरतों से तुम निकाह कर सकते हो। وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ مُحْصِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ وَلَا مُتَّخِذِي أَخْدَانٍ۔ بہت مختصر لفظوں میں اللہ تعالیٰ نے بڑا مضمون بیان فرما دیا کہ ان کے علاوہ تم جن عورتوں سے چاہو تم نکاح کر سکتے ہو، ان تبتغوا باموالکم، تمہارے لیے حلال کیا گیا اس کے علاوہ دیگر عورتوں کو اس طرح سے کہ تم اپنے مالوں کو خرچ کر کے، مالوں کے ذریعے سے ان عورتوں کو اپنے نکاح میں لے آؤ۔ تو گزشتہ بھی یہ بات عرض کی جا چکی ہے کہ اللہ نے مرد کو جو فضیلت دی ہے، وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، کہ مرد مال خرچ کرنے والا ہے۔ ہمارے معاشرے میں جو بگاڑ ہیں بنیادی، دیکھیے بار بار کوئی بات کہی جاتی ہے تو یہ نہ سمجھا جائے کہ بھئی بس ایک ہی بات دہرائی جا رہی ہے، بات اصل میں یہ ہے کہ جب تک ہم اصل جو بیماری کی جڑ ہے اس کو ہم جب تک دور نہیں کریں گے، اس وقت تک دوسری چیزیں فائدہ نہیں پہنچائیں گی۔ اگر کسی کے جسم میں خون کا فساد ہو گیا ہے اور اندر خون میں بیماری پیدا ہو گئی ہے تو آپ مرہم لگائیں تو وقتی طور پہ زخم کم ہو جائے گا، کچھ دنوں کے بعد پھر ابھر آئے گا، ایک جگہ کم ہوگا دوسری جگہ ابھر آئے گا۔ آپ بہت خوش ہو جائیں گے کہ کسی ڈاکٹر نے بہت اچھا کریم دے دیا صاحب، دو دن میں چار دن میں کم ہو گیا، مگر بعد میں معلوم ہوا کہ بھئی دوسری جگہ ظاہر ہو رہا ہے، وہ تیسری جگہ ظاہر ہو رہا ہے، یا ہر طرف سے بند کر دیا تو اس کا اثر کسی اور طرف ظاہر ہو رہا ہے، کوئی اور بیماری پیدا ہو رہی ہے اس کے نتیجے میں۔ تو جو ماہر طبیب ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ اس دوا کو دینے کی کوشش کرتا ہے، وقتی طور پہ مرہم ضرور دیتا ہے مگر ساتھ ہی ساتھ وہ دوا دیتا ہے جس سے اس کے خون کا بگاڑ دور ہو۔ خون کا فساد دور ہو گیا تو اس کی مستقل بیماری ختم ہو جائے۔ کئی برس پہلے ایک ڈاکٹر صاحب نوجوان ہمارے ہی مصلی تھے، اور پڑھنے کے بعد کہیں اور جانا چاہ رہے تھے، میں نے پوچھا بھئی یہاں پریکٹس کیوں نہیں کرتے آپ، تو کہنے لگے کہ بھئی یہاں بہت مشکل ہے، ہم لوگ اس طرح کی جنرل فزیشین کے طور پر پریکٹس کریں، اس وجہ سے کہ بہت سے ایسے ڈاکٹرز ہیں جو ایسی گولیاں لوگوں کو دیتے ہیں جن سے جلدی بخار کم ہو جاتا ہے، تو لوگ سمجھتے ہیں وہ سستا بھی ڈاکٹر ہے، اچھا بھی ڈاکٹر ہے، جلدی بخار کم ہو جاتا ہے، مگر وہ گولیاں ہم نہیں دے سکتے کیونکہ ہمارے علم کے مطابق وہ گولیاں وقتی طور پہ تو انسان کے بخار کو کم کر دیتی ہیں مگر انسان کے لیے مستقبل میں بہت نقصان دہ ہوتی ہیں، تو اب ایسی جگہ پہ علاج کرنا دشوار ہے، علاج کا صحیح طریقہ نہیں اختیار کرتے لوگ۔ تو بہرحال بیماریوں میں جیسے یہ حال ہے ویسے ہی یہ روحانی بیماریوں کا معاملہ ہے، اس لیے آپ اگر مرہم سے خوش ہیں تو پھر تو آپ کے سامنے کچھ عرض کرنے کی ضرورت ہی نہیں، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف مرہم کافی نہیں ہے، جو بیماری اندر ہے خون میں وہ ختم ہونا چاہیے، تو جو بات بار بار عرض کی جا رہی ہے آپ کے سامنے، آپ اس کی اہمیت کو محسوس کیجئے، اور یہ مت سمجھیے کہ کسی کے اوپر کسی چیز کا جنون یا دیوانہ پن ہے کہ آپ ہر وقت اسی چیز کو ذکر کر رہا ہے۔ میں سچ عرض کر رہا ہوں آپ سے، بہت درد سے عرض کر رہا ہوں آپ سے، کیونکہ جو لوگ ماشاءاللہ دیندار سمجھے جاتے ہیں وہ بھی اس جڑ کو اکھاڑنے کے معاملے میں اتنے سرگرم نہیں ہیں جتنے ہونے چاہیے۔ جڑ ختم کیجیے آپ، جب تک آپ جڑ ختم نہیں کریں گے اس وقت تک حل نہیں ہوگا۔ ہمارے معاشرے میں بنیادی بگاڑ جو گزشتہ بھی عرض کر چکا ہوں میں آپ سے کہ خرچ کی ذمہ داری شریعت نے مرد پہ رکھی ہے، ہم نے عورتوں پہ ڈال دی ذمہ داری۔ اللہ نے فرمایا وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ، اپنے مالوں کے ذریعے سے تم نکاح میں لاؤ۔ اور یہ مضمون ایک آیت سے نہیں اور کئی آیتوں سے مستنبط ہوتا ہے، معلوم ہوتا ہے۔ وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، عورتوں کو ان کا مہر خوش دلی کے ساتھ ادا کرو۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارا یہ نکاح کرنا پاک دامنی کے لیے ہو،
عفت طہارت اور پاکیزگی حاصل کرنے کی خاطر ہو، بدکاری کے لیے نہ ہو، محض نفسانی خواہشات پوری کرنے کے لیے نہ ہو، اور چوری چھپے دوستیاں نہ ہوں۔ ان تبتغوا باموالکم محصنین غیر مسافحین ولا متخذی اخدان۔ ہمارا دین یہ چاہتا ہے کہ نکاح کی یہ ضرورت، یہ تقاضا، انسان جو فطری تقاضا ہے، انسان اس کو آسانی کے ساتھ اس تقاضے کو پورا کر سکے، جائز اور اچھے طریقے سے۔ اگر یہ ہمارے معاشرے میں آسان نہیں ہوگا تو برائیاں ضرور پیدا ہوں گی۔ ہم برائیوں کا رونا روتے رہیں اس سے حل نہیں ہوگا، حل اس وقت ہوگا جب ہم نکاح کو آسان کریں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ایک مرتبہ قحط پڑا شدید، تو شدید قحط میں ایک شخص چوری کرتا ہوا پکڑا گیا، اور چوری کی اس نے غلہ، کھانے پینے کا سامان، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لایا گیا۔ حضرت عمر نے اس کو ڈانٹ ڈپٹ فرمائی، مگر اس پر جو سزا جاری ہوتی ہے شرعی اعتبار سے سزا جاری نہیں فرمائی، سزا جاری نہیں فرمائی، اور فرمایا کہ چونکہ قحط کی صورتحال ایسی ہے کہ اس کی وجہ سے لوگ بھوک کے مارے پریشان ہیں غلے اناج کے لیے، ایسے میں اس نے چوری کی ہے تو اس کے اوپر حد جاری نہیں کی جائے گی، آپ اس سے دین کا مزاج سمجھیے، اور یہ اشارہ آپ کے لیے کافی ہونا چاہیے۔ شریعت نے ایک شادی شدہ اور غیر شادی شدہ دونوں کی سزاؤں میں فرق رکھا ہے، اگر بدکاری کا معاملہ سامنے آئے دونوں کی سزاؤں میں فرق ہے۔ دونوں کی سزا میں فرق کیوں ہے بھائی؟ گناہ ایک ہی ہے، جرم ایک ہی ہے، اور شادی شدہ غیر شادی شدہ میں وہ جو عام فہم الفاظ ہوتے ہیں وہ بول رہا ہوں، باقی اس میں کچھ فقہی اعتبار سے تفصیل ہے۔ یعنی جس کو جائز مواقع حاصل ہوں اس کے لیے سزا الگ ہے، جس کو حاصل نہیں ہے اس کے لیے سزا کم ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ شریعت ہم کو یہ نہیں کہتی کہ بھئی ہر ایک کو آپ فرشتہ بننے کی تعلیم دو، نہیں، شریعت اللہ نے انسان کو انسان بنایا، فرشتہ نہیں بنایا، فرشتے میں برائی کی طرف میلان نہیں ہے، گناہ کا تقاضا نہیں ہے، بھوک اور پیاس نہیں ہے، نکاح کے تقاضے نہیں ہیں فرشتے میں، انسان ایسا نہیں ہے۔ آپ انسان کو ایسا بنانا چاہیں اور ویسی تعلیم دیں تو آپ اپنی عقل چلا رہے ہیں، اللہ نے ایسا دین ہم کو نہیں دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا دین ہم کو نہیں دیا۔ سماج کی یہ ذمہ داری ہے کہ سماج نکاح کے جائز راستے کو آسان کرے، آسان رکھے۔ اگر سماج اس ذمہ داری کو پورا نہیں کرتا تو پورا سماج ذمہ دار ہے، پورا سماج ذمہ دار۔ عموماً دو باتوں پہ زیادہ تر گفتگو کی جاتی ہے، ایک یہ ہے کہ فرنیچر کی ذمہ داری کس کی ہے؟ کیا لڑکی اور لڑکی والوں کی ذمہ داری ہے؟ نہیں۔ بارہا عرض کر چکا ہوں کہ عرب ملک میں کسی ایک لڑکی کو آپ ایسی نہیں بتا سکتے جو اپنا پلنگ بستر لے کے شوہر کے گھر جاتی، ایک لڑکی نہیں بتا سکتی۔ لاکھوں لاکھ عورتوں میں، پورے عرب ملکوں میں، کسی عرب ملک میں آپ کوئی ایک لڑکی بھی ایسی نہیں بتا سکتے جو اپنا پلنگ بستر لے کے شوہر کے گھر جائے۔ ہم نماز کے معاملے میں تو مسلمان ہوئے ہیں، نکاح کے معاملے میں مسلمان نہیں ہوئے ابھی۔ اب لوگ کہتے ہیں یہاں پر کہ بھئی خوشی سے دے رہے ہیں، بس اس وقت وہی بیان کر رہا ہوں میں کہ اس خوشی کی کیا حقیقت ہے۔ معاشرے میں ایک طبقہ مالدار لوگوں کا ہے، مالدار لوگ بے شک خوشی سے دیتے ہیں، بلکہ ان کو تو انتظار رہتا ہے کہ کب ایسا موقع آئے کہ اپنی شان دکھائیں، اپنی معتبری دکھائیں، اپنے مال کی نمائش کریں، گھر میں، خاندان میں، بستی میں، سب میں چرچا ہو کہ صاحب کیا زبردست سامان دیے، کیسی شادی کرے۔ اور آپ دیکھتے رہتے ہیں آج کل خبروں کے ذرائع آسان ہو گئے ہیں، کیسی کیسی شادیاں لوگ کرتے ہیں اور ان شادیوں کی نمائشیں کرتے رہتے ہیں، تو مالدار طبقے کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔
एक गरीब तबका है जो लोगों से मदद मांग लेता है, उनमें सब नहीं लेकिन कुछ ऐसे भी हैं कि जो मांग कर इस मसले को हल कर लेते हैं और उनके लिए प्रॉब्लम बहुत बड़ा नहीं रह जाता, हल्का हो जाता है। कुछ ऊंचे होते हैं खानदानी एतबार से मगर गरीब होते हैं, तो वो सऊदीया में कोई है उसको बोलो, अमेरिका में कोई है उसको बोलो, कोई 25 भेजा, कोई 50 भेजा, कोई 1 लाख भेजा, अब भेजने वालों के लिए भी कोई बड़ा मसला नहीं है, तो 4-6 लाख, 8 लाख, 10 लाख आसानी के साथ जमा हो जाते हैं। और सबसे मांग करके वो एक ऐसी शादी करते हैं कि मेरे जैसे बहुत से लोग वैसी शादी नहीं कर सकते, तो मसला उनका भी नहीं है। मसला मिडिल क्लास के उन मुतवस्सित तबके के उन लोगों का है जो मीडियम दर्जे के हैं, मिडिल क्लास के हैं, दरमियानी दर्जे के हैं, और जिनकी समाज में अक्सरियत है कि उनके पास ऐसे कोई ज़राए नहीं है, या तो शर्म व हया गैरत ऐसी है उनकी कि वो किसी से सवाल नहीं करना चाहते, या सवाल करने पे मजबूर भी हो गए हैं मगर उनके ऐसे रिश्तेदार और ताल्लुक वाले नहीं हैं कि कोई 50 दे दे, कोई 25 दे दे, कोई 1 लाख दे दे, वैसा भी नहीं। कुछ ऐसे हैं कि उनकी शर्म व हया गैरत उनको इजाजत ही नहीं देती मांगने की और वो मांगना ही नहीं चाहते, और उनके पास इतना है ही नहीं कि वो खर्च करें। अगर आप ये कहते हैं कि ये लोग भी खुशी से दे रहे हैं तो आप गौर फरमाएं, नजर सानी फरमाएं, अपने और अल्लाह के दरमियान मामले को रख के गौर करें। और हम जैसे किसी खादिम को ये ना कहें बहुत सख्ती है, बहुत ज्यादा सख्ती है, मेरे जैसा कोई बाप फर्नीचर खरीदने गया, ये सोच के गया कि 60-70 हजार रुपए का फर्नीचर खरीदूंगा, लेकिन आपके जैसे मेरे दोस्त और रिश्तेदार लड़के के लोग नहीं मेरे साथ हैं, फर्नीचर देख के बोले भाई ये 70 हजार का अच्छा नहीं दिख रहा, पुराना हो गया, अब ये 1.25 लाख रुपए का बहुत अच्छा है ये ले लो। मैं बोला कि भाई मैं नहीं ले सकता, इसलिए कि सब हिसाब किताब बराबर हो गया, शादी खाने के हैं, फलां चीज के हैं, फलां चीज के हैं, बहुत खर्चे हो गए, कर्जा भी हो गया, अब तो मैं मजीद नहीं लूंगा, मैं तो बस इतने में ही लेने वाला हूं। अरे भाई एक मरतबा देते जिंदगी भर बात रह जाती, कुछ भी बात आई किरकिरी जिंदगी भर होती, बच्ची का मसला है और लिए सो कर्जा और 1-50 हजार रुपये हम दे रहे हैं, तुम ले लो, बाद में जब तुम्हारे पास आए दे देना। तो मैं बोलता हूँ ठीक है भाई लाओ, और मैं 50 हजार रुपये लेके मैं 70 हजार का खरीदने के बजाय 1.25 लाख रुपये का खरीदता हूँ। आप सारी ये तफसील लेके किसी मुफ्ती के पास मत जाइए, आपको भी अल्लाह के पास जवाब देना है। और ये मत बोलिए मौलाना बहुत सख्त हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस्तफ्ती कल्बक, दिल से पूछो अपने, आप अल्लाह के पास जवाब दें। आप बताइए इस सूरत हाल में कि मैं जो 1.25 लाख रुपए का लेके दे रहा हूं मैं खुशी से दे रहा हूं, मैं खुशी से दे रहा हूं, ये किसी मुफ्ती के पास मत जाओ। बनी इसराइल की तरह मत करो कि युमिनून बिबाउल किताबी वयकफुरून बिबाउ, अपने मतलब की ले लो, वहां जाके फतवा पूछो, वहां जाके मसला पूछो। मसाइल जो हाल होता है उसके एतबार से हुक्म लगता है, हाल तब्दील हो गया हुक्म तब्दील हो गया, हाल मैंने आपके सामने रखा है, आप बताइए कि मैं ये 1.25 लाख का खुशी से दे रहा हूं। मैं अल्लाह के घर में कहता हूं आपसे कि मुतवस्सित दर्जे के जो बाप ऐसी सूरत हाल का शिकार हैं, वो बाप अपनी मजबूरी से जरूर कहता है कि मैं खुशी से दे रहा हूं, वो एक बार नहीं 1000 बार कहता है आपसे, मगर अल्लाह के घर में अल्लाह की कसम खा के कह सकता हूं कि वो खुशी से नहीं देता हूं, वो मजबूर है वो। और अगर उसके घर में एक नहीं 4-4 बेटियां हो कहां से करेगा वो, खाना कहां से खिलाएगा वो, 1-1.5 लाख का फर्नीचर ले, 2-4 लाख का खाना खिलाए, कहां से खिलाएगा। मेरे दोस्तों जो हालात उम्मत की बेटियों के सामने आ रहे हैं उस पर जितने लोग तफसीरें कर रहे हैं तज़किरे कर रहे हैं, वो खुद अपने अमल का जायजा लें कि हम इन मामलात में कितने मजबूत हैं। अगर हम इन मामलात में मजबूत नहीं है तो तज़किरे तफ़सीरे छोड़ दीजिए, गम अफसोस की नुमाइश और ढोंग छोड़ दीजिए,
व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड करना छोड़ दीजिए, गैर मुस्लिमों के साथ जाती हुई बच्चियों की खबरें देना छोड़ दीजिए, क्योंकि मुजरिम हम हैं। आज हमने पूरा बोझ लड़की वालों पे डाल दिया। लड़कियां मेहनत कर रही हैं, लड़की का बाप बूढ़ा भी हो जाए, कमजोर भी हो जाए, तब भी मेहनत कर रहा, और हमारे लड़के आवारा और निकम्मे बन के चीटिंग करके पास होके झूठी डिग्रियां लेके इस्म नवेसी में बायोडाटा में झूठ लिख के और गाड़ियों पे आवारा गर्दी करते फिर रहे हैं। इनको कोई फिक्र ही नहीं है, इनको हराम का मिलने वाला है। लड़कियां मेहनत कर रही हैं, लड़कियों के बाप मेहनत कर रहे हैं, खून पसीना एक कर रहे हैं, और ये लड़के ये आवारा गर्दी करते फिर रहे हैं। न पढ़ाई में आगे, न नौकरी में आगे, न सलाहियत में आगे, ना अपना वक्त सही इस्तेमाल करने वाले, और फिर बाज औकात गलत चीजों में पढ़ के तो सेहत भी ऐसी बर्बाद करने वाले के बूढ़ों से बदतर होते जा। तो मेरे दोस्तों, बात जो है वो असल इलाज की है। जब तक हम नहीं करेंगे मेरे दोस्तों, उस वक्त तक मैं ये बातें इस तनाजुर में अर्ज कर रहा हूं कि उम्मत की बेटियों के जो हालात बार बार आ रहे हैं और तस्करे उनके हो रहे हैं, उस पे गम अफसोस कोशिशें बातें बहुत कुछ हो रही हैं, लेकिन जो असल इलाज है, असल इलाज की तरफ अगर हम तवज्जो नहीं करेंगे तो महज ये बातें, ये तस्करे तबसरे कुछ काम देने वाले नहीं हैं। अल्लाह ताला हम सबको दीन की सही समझ नसीब फरमाए, अमल की तौफीक नसीब फरमाए, इस्लाम की जिंदगी और अपने अपने वक्त पर हुस्न खातिमा नसीब फरमाए।